یعنی ایک شخص جو اللہ کے رستے میں اتنی جد و جہد کرے کہ جان تک بیچ دے تو کریم فرماتا ہے کہ پھر میں اپنے بندوں پر مہربان ہوں یہ آیت حضرت سحیب ابن سنان رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق نازل ہوئی تھی بڑے تاجر تھے مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ طیبہ حاضر ہو رہے تھے رستے میں ایک کفار نے روک لیا انہوں نے کہا ہم آپ کو مدینے نہیں جانے دیں گے تو جناب صحیحب ابن سنان کہنے لگے اب تو مدینہ جا کے رہوں گا او جنت کس کاری جتھ یار نظر نہ آئے تو جاؤں گا اب یہاں کیسے رہ سکتا ہوں انہوں نے کہا کہ ہم تو آپ کو کسی صورت بھی مکہ مکرمہ کی حدود سے نہیں نکلنے دیں گے تو جناب صحیحب ابن سنان نے بڑے اطمینان سے جن لوگوں کے پاس کوئی مستقبل ہوتا ہے نا اور کوئی نظریہ ہوتا ہے اور جن کے پاس کچھ عزائم ہوتے ہیں کچھ مقصد زندگی ہوتا ہے وہ بڑے بردبار لوگ ہوتے ہیں ان میں بڑا تحمل ہوتا ہے ان لوگوں کے اندر بلا کا اطمینان ہوتا ہے حضرت سحیب رضی اللہ تعالیٰ انہوں فوراں کہنے لگے بھائی میری آنکھیں پڑھ لو چہرہ دیکھ لو اور میری گفتگو کے اندر جو باکپن ہے اسے ملاحظہ کر لو مدینہ تو میں جا کے رہوں گا سنا تھا کہ آستانہ یار دور ہے پر ہم نے بھی ٹھان لی ہے کہ جانا ضرور ہے اور موقوف طور پر ہی نہیں جلوہ دید کچھ ہوش اڑ گئے جہاں پر وہیں کوہ تور ہے جانا تو مجھے ہے میں تمہیں دو باتیں بتائے دیتا ہوں یہ تو تیہ ہے کہ میں جاؤں گا دو باتیں بتائے دیتا ہوں ایک تو یہ کہ اگر تم مجھے روکو گے تو میں اپنے ترکش سے تیر نکالوں گا چلاتا رہوں گا چلاتا رہوں گا یا مر جاؤں گا یا مار دوں گا دوسری بات تو میں یہ بتاتا ہوں کہ عمر بھر کی جمع پونجی میری مکہ مکرمہ میں فلان جگہ پر میں نے دفن کر ڈالی ہے ساری زندگی کی کمائی اگر تم مجھے جانے دو نا تو میں زندگی بھر کی کمائی تمہیں دے سکتا ہوں فرمانے لگے کل زندگی کی جمع پونجی بڑے تاجر تھے زندگی میں بڑے منافع حاصل کیے بڑا کمایا فرمایا میں کل زندگی کی جمع پونجی تمہیں بتا دیتا ہوں میں نے کہاں رکھی ہے اگر تم وہ قبول کر لو اور مجھے جانے دو میری بات پر غور کرنا منافق فاسق کافر منافق فاسق اللہ ماشاء اللہ کافر کنفرم یہ لوگ اکثر لالچی ہوتے حریص ہوتے جب تک سینے میں ایمان اور محبت مضبوط نہیں ہوتی ہیرس ہبس لالچ نکلتا ہی نہیں حضرت سحیب نے جب کہا کہ میں تمہیں بتائے دیتا ہوں کل زندگی کی جب آپ پونجی تو اب وہ ان کو پیسے نظر آئے تو زربان اور آنکھیں للچا گئیں کہنے لگے سارے دے دو گے فرمایا سارے ہی پھر دہرائی بات واقعی ہی سارے تم تو بڑے تاجر ہو بڑا مال کمایا اور میں مجھے جانے دو سارا ہی دوں گا حضرت سیدنا سحیب ابن سنان سے انہوں نے کہا پھر ایڈریس بتا دیں کہاں دبایا ہے مال فرمایا فلاں جگہ فلاں کونے میں میں نے گڑا کھود کے مال دبایا وہ تمہارا مجھے مدینے جانے دو قربان جائیں ساری زندگی کی جمع پونجی دے کے نہ تو حضور کے مدینے پہنچ گئے کل زندگی کی جمع پونجی دے کے مدینے پہنچ گئے اور جب سرور کائنات کی بارگاہ میں پہنچے نا تو بتانا کچھ بھی نہیں پڑا خیال آیا مسلمان ایک بد پہچان جاتے ہیں محمد آدمی کے دل کی باتیں جان جاتے ہیں حضرت سحیب کہتے ہیں میں جیسے ہی کریم کی بارگاہ عالی مرتبت میں پہنچا حضور مسکرا کے فرمانے لگے سحیب زندگی میں بڑے سودے کیے بڑی تجارت تم نے کی اور بڑے نفع اٹھائے پر جو سودا آج کر کے آئے ہونا یہ بڑا ہی نفع والا کیا ہے بڑا ہی یعنی کل زندگی کی جمع پونجی دے کے مدینے والے کا مدینہ خریدا مدینے کا سفر خریدا فرمائے اب جو تم نے تجارت کیا بڑی آلہ ہے حضرت سحیب پہنچے حضور نے بیان کیا تو اللہ نے یہ آیت نازل فرما دی فرمائے جو بندہ بھی اس کے رستے میں جان بیچے گا اس کی رضا تلاش کرتے ہوئے جو جان بیچ دے گا وَلا رعفان اللہ پھر اپنے بندوں پر مہربان ہے میں آپ کی خدمت میں ایک بات عرض کروں زندگی اتنی دیر تک ادھوری رہ جاتی ہے جب تک اس میں اللہ رسول کی رضا شامل نہیں ہوتی آپ کہیں بھی ہیں آپ کوئی بھی ہیں آپ کسی مقام پر بھی ہیں آپ کوئی بھی دینی کام کرتے ہیں دنیاوی کرتے ہیں اگر اس کا تعلق صرف حرص سے حوث سے لالچ سے شہرت سے ناموری سے تو آپ کا وقت بھی بیکار جاتا ہے آپ جو کر رہے ہوتے ہیں وہ لوگوں کے لیے بھی تکلیف کا باعث ہوتا ہے اور آپ کے اپنے لیے بھی وہ آزمائش ہوتی ہے